السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آپ تمام کو اس بات کی اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ بنگلورو دروس کی جانب سے 24 اکتوبر 2020 بروز ہفتہ بعد نماز مغرب تعیشا ایک عظیم الشان اجلاس عام یوٹیوب لائیو پر پیش کیا جا رہا ہے. اس میں فضلت الشیخ نور الدین عمری حفظہ اللہ 21ویں صدی میں نوجوان کیا کریں. گھر کو بنانے کے لیے بیٹی کو بھی ٹائم دینا, بیٹے کو بھی ٹائم دینا, بیٹے کو سکھانا, بیٹے کو تربیت دینا کہ دیکھو ایک بیوی کیا چاہتی اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آج نہیں سمجھنے, اس طلاق ہو رہے ہیں. آج بیوی کیا چاہتی شوہر کو نہیں معلوم, وہ چاہتی ذرا بات کرنا نا, بزی پرسن, بزی پرسن, یا تو ٹرافک میں یا تو آفس میں میٹنگ میں, خلاص اس کے علاوہ کوئی ایج نہیں. وہ ذرا تعریف سننا چاہتی, یار تعریف کرو ذرا. نا تعریف, بیوی کی تعریف ہو کون کرتا بھائی, بیوی کی تعریف نہیں ہو سکتا ایسا. ارے یارو ایک بیوی کی خواہش ہے کہ وہ تعریف سنے, کبھی اسے کھانے کی تعریف کرو, بیگم کیا کھانا بنے جی, انگلیاں چاٹنا دل بھر رہا ماشاء اللہ, بول کے دیکھو نہ کبھی دیکھو, اور اچھا بنانا شروع کرتی بیچاری. اور فضلت الشیخ صابر عمری حفظہ اللہ آزمائش کا مقابلہ کیسے کریں, عناوین پر خطاب کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ. اخلاق یہ ہیں, ادب یہ ہیں, زندگی کے ہر شعبے میں, زندگی کے ہر موڑ پہ, ہر شعبے میں یاد رکھیے میرے بھائیو کہ ہمارا جو کردار ہے اور ہمارا جو اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے یہ ہمارے رشتہ داروں کے ساتھ ہوتا ہے, بڑوں کے ساتھ ہوتا ہے, چھوٹوں کے ساتھ ہوتا ہے. ہم علم سیکھتے سکھاتے ہیں, کاروبار و تجارت کرتے ہیں, عبادت و بندگیاں کرتے ہیں, زندگی کے ہر شعبے میں, ہر اسپیکٹ میں, ہر اعتبار سے ہر ایک کے ساتھ خوشگوار اور بہترین اسلوب اپنانا, اچھا سلوک کرنا اور اس کو متاثر کرنا, یہ اچھے اخلاق ہیں. عبادت میں بھی آپ کسی کو تکلیف نہ دیں. نبی نے کیا فرمایا, نماز میں ٹھہرتے ہو تو اپنے پہلوؤں کو نرم رکھو, اپنے بازو والے کو تکلیف نہ دو. یہاں پر بھی ادب اخلاق ہے. اس پروگرام کے ہوسٹ فضلت الشیخ اظہر الدین مدنی حفظہ اللہ ہوں گے. اس موقع پر ہم عامۃ المسلمین سے اور خصوصی طور پر نوجوانوں سے گزارش کرتے ہیں کہ اس میں ضرور شرکت کریں, اپنے کاموں کو مقدم اور مؤخر کرتے ہوئے خود بھی شرکت کریں اور اپنے دوست احباب کو بھی ضرور شرکت کی دعوت دیں. مزید معلومات کے لیے اس نمبر پر رابطہ قائم کریں, 7411003360. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.